الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم ثم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وفوضوا امري الى الله ان الله بصير بالعباد صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى بان تصلي عليه صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللہ رب العزت کی حمد کو جب کوئی پڑھتا ہے تو کیف آ جاتا ہے اسی کی تعریف بیان کرنے کے لیے ہم سب کو پیدا کیا گیا تو اللہ کی تعریف جب کی جائے یا پھر نظم میں پڑھی جائے اور ہم اس کو سمجھتے بھی اگر ہو تو پھر ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے ہمارا رب کیسا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اپنے رب کی جو تعریف کر کے بتائی اور جو تعارف کروایا اپنے رب کا وہ ایسا ہے کہ ویسی تعریف اور ویسا تعارف دنیا میں کوئی بھی نہیں کرا سکتا. دیکھو تو صحیح دنیا کس کس کے سامنے جھکی چلی جا رہی ہے. ایسا لگتا ہے کہ عقل و خرد آدمی ایک بازو رکھ دیتا ہے, وہ دنیا کا ہر کام تو ہوش مندی اور عقل مندی سے کرتا ہے ہر کام. خود کی تعلیم ہو, تربیت ہو, روزگار کا حصول ہو, کاروبار ہو, تجارت ہو, سفر ہو, کپڑا پہننا ہو, گاڑی خریدنا ہو, غرض کے دنیا کے جتنے معاملات ہیں اور کاروبار حیات جسے کہتے ہیں وہ جب کرتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اس سے زیادہ ذہین آدمی کوئی نہیں ہے. کیسا پڑھا لکھا ہے, کتنی ڈگریاں اس کے پاس, کتنے اعزازات اس نے حاصل کر لیے. وہی آدمی جب کسی کو اپنے رب مان کر اس کے سامنے جھکنے کی بات آتی ہے, یہ کسی کو اپنا رب ماننے کی بات آتی ہے, اپنا خالق و مالک ماننے کی بات آتی ہے, تو اس کی ساری عقل و خرد ایک بازو رہ جاتی ہے. وہ کبھی کسی مورتی کے سامنے, تو کبھی کسی جانور کے سامنے, تو کبھی کسی درخت کے سامنے, کبھی کسی سمادھی کے سامنے, تو کبھی چاند و سورج کے سامنے, پتا نہیں کتنی مخلوقات ہیں کائنات کے اندر. وہی عقل و خرد جو اس کی ہمیں تعلیم کے اندر, دنیاوی تعلیم میں نظر آتی ہے, جب وہ معبود کی تلاش میں نکلتا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ اس سے زیادہ بے عقل و بے خرد آدمی کوئی ہے ہی نہیں. تو اگر ہمیں اور آپ کے بغیر کسی محنت کی اللہ رب العزت نے ہماری پیشانیوں کو, ہماری جبینوں کو اپنے سجدوں کا نور دیا ہے, تو میرے دوستو اس سے بڑی نعمت کچھ اور ہے ہی نہیں. شکر ادا کرو کہ اللہ دنیا میں چاہے جیسے رہتے, ہاتھ ہوتے نہ ہوتے, آنکھ ہوتی نہ ہوتی, زبان ہوتی نہ ہوتی, سماعت ہوتی نہ ہوتی, پیر ہوتے نہ ہوتے, لیکن تیرا فضل ہے کہ ساری نعمتوں سے سرفراز کر دیا. یہ کچھ نہ ہوتا, صرف ایمان ہوتا تب بھی کافی ہو جاتا, لیکن مولا تیرا شکر کیسے ادا کرے, تو کیسا تیرا فضل عظیم اور تو کیسا غفور الرحیم ہے, تیرے کرم کی کیا انتہا بیان کرے کہ ہمارے پاس نہ وہ زبان ہے, نہ الفاظ ہے, نہ جملے ہے, نہ وہ ہمیں عبارتیں آتی ہے کہ لکھ لکھ کر کے تجھے تیری بارگاہ میں اسے پیش کرے اور تیرا شکر ادا کرے. کہ کچھ نہ ہوتا, صرف ایمان ہوتا تو کافی ہوتا, لیکن اس نے سب نعمتیں دے کر ہمیں ایمان بھی عطا کرو, اس سے بڑا احسان اس کا اور کیا ہو سکتا. تو ہمیں تو بار بار جھکے چلے جانا چاہیے, جب موقع ملے, جب یاد آئے, دنیا کی کوئی چیز مصیبت ہو یا آسانی ہو, نعمت ہو یا آزمائش ہو, ہم اپنے رب کو یاد کریں. دوست اپنے رب کو یاد کریں, اس کا شکر بدا بجا لائے. کسی کو غیر اللہ کے سامنے جھکتے دیکھے تو اس کا شکر ادا کرے, مولا میں کتنا خوش نصیب تو نے مجھے بنایا, یہ تو میری طاقت نہیں تھی,
نہ برائی سے بچنے کی طاقت نہ نیکی کرنے کی صلاحیت، کچھ بھی نہیں ہے، لا حول ولا قوت، نہ کوئی پھر سکتا ہے نہ وقت نیکی کی سعادت و طاقت پا سکتا ہے الا باللہ، سوائے اللہ رب العزت کے. شکر ادا کرے، سمجھے آپ، شکر ادا کرے، سمجھے. تو یہ ملنے کے بعد پھر بندوں کو آگے بڑھنا چاہیے، اس مقام پر نہ ٹھہرے، آگے بڑھے. حضور غوث پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ اپنے اندر تسلیم و رضا کی صفات پیدا کر، تسلیم قبول کر لینا، رضا راضی ہو جائے، اللہ جس حالت میں رکھے اسے قبول کرو، اس پہ راضی ہو جاؤ. یاد رکھیے گا بزرگان دین نے جو کچھ بیان کیا ہے نا، یہ صرف بیان نہیں کیا، ہم اور آپ تو صرف بیان کر رہے ہیں، سن رہے ہیں. انہوں نے اپنی زندگی کو، زندگی میں اس کو ایکسپیرینس کیا، اس کو، اس پر عمل کیا، اسے پایا. ایسی زندگی انہوں نے جب گزاری تب یہ پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچایا کہ واقعی تم خدا کے سچے بندے بننا چاہتے ہو اور تم چاہتے ہو کہ اس بے قرار دنیا میں بھی رہ کر تمہیں قرار ملے، اس بے سکون دنیا میں بھی رہتے ہوئے تمہیں سکون ملے، اور اس بے ثبات دنیا میں رہتے ہوئے تمہیں ثبات ملے. تو آؤ اپنی زندگی ایسے گزارے، ایسے گزار، سمجھے. یہ جو آپ کے ہمارے سامنے درس ہے وہ ایسے ہے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ یہ ان تمام منزلوں سے گزرے، پھر وہ بیان فرما رہے ہیں کہ واقعی تم اپنے رب کے سچے اچھے بندے بننا چاہتے ہو، تم چاہتے ہو کہ تمہاری زندگی ناشکری اور بے صبری سے پاک ہو اور تمہاری زبان شکر سے تر بتر رہے اور تمہارا دل صبر کے جذبات سے لبریز رہے. تو آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ زندگی ایسے گزارو کہ نہ نعمتوں کے حصول کی تمنا اور نہ ہی مصائب سے بچنے کی کوشش کرو. یہ مل جائے، وہ مل جائے، یہ ہو جائے، وہ ہو جائے. کیا فرما رہے؟ کچھ نعمت ملے اس کی خواہش بھی مت کر، اور کوئی مصیبت نہ آئے اس کی بھی خواہش مت کر. ذرا بڑے آپ سمجھیں گے اسے، بڑے اعلیٰ درجے اور جسے کہتے ہیں اونچے لیول کی بات ہے، سمجھے. اگر اس کو سمجھ بھی لیا ہم نے تو بڑی بات ہے، اور اگر کبھی اس کی جانب قدم بڑھایا تو سبحان اللہ، فبیہا کیا کہنے اس کا، سمجھے نا. تو نعمتوں کا حصول چاہتا ہے نا ہر آدمی. ہماری دن کی شروعات اور دن کا آغاز کس سے ہوتا؟ بس یہ مل جائے، وہ مل جائے، وہ مل جائے، یہی ہے نا. وہ مصیبتوں سے بچے سب، بڑا اعلی مقام ہے. تو آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ نعمتوں کے حصول کی اور مصائب سے بچنے کی کوشش مت کر. اگر تیرے مقدر میں ہے کہ وہ نعمت تجھے ملنی ہے، تو طلب کر یا نہ طلب کر، وہ تجھے مل کے ہی رہے گی. ملنی ہے. کیا پیدا ہونے کے بعد ہم نے ایمان طلب کیا تھا کیا، یا پیدا ہونے سے پہلے کیا تھا کسی نے کچھ؟ بے طلب کے ایمان دیا اور کیا مانگوں گے یار، ایمان سے بڑی تو کوئی چیز نہیں، نعمت نہیں ہے. یہ جذبہ آنا بہت بڑی بات، ایک کیسا پرسکون مقام ہے. آپ جب ایسے ہو کہ آپ کو کسی چیز کی خواہش نہ ہو اور کسی مصیبت کے آنے کا خوف نہ ہو، کیسی متوازن فکر، اور وہ حالت ہماری اور آپ کی ہو سکتی ہے جن کو ملتی ہے نا. قرآن ان کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، سمجھے. ولا تیأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم. قرآن کہتا ہے کھو جائے افسوس نہ کرو، مل جائے اب زیادہ خوشیاں نہ مناؤ. ہاں ایسے کہ کھو جائے تو رب کو بھول جائے، مل جائے تو رب کو بھول جائے، کھو جائے تب بھی رب یاد رہے، مل جائے تب بھی رب
یاد رہے. تو اگر نعمت ہے, ملنی ہے, تقدیر میں لکھی ہے, تو آپ ایسے پلٹ کر کے دیکھیے گا کتنی ایسی نعمتیں ہماری زندگی میں ہیں جس کے بارے میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے یہ چاہا اور میں نے حاصل کر لیا, اور کتنی ایسی نعمتیں ہیں کہ جن کے بارے میں ہم یہ کہہ سکے کہ ہم نے تو خواہش کیا, خیال بھی نہیں تھا, اور اللہ رب العزت نے وہ ہمیں عطا کر دی. آپ دیکھیے گا فہرست جا کے گھر بنائیے گا دونوں چیزوں کی, ابتدا تو اس کے اپنے حیات اور زندگی اور اللہ کے یا اللہ کی توفیق و عطا سے ملنے والے ایمان سے ابتدا کیجئے گا. یہ تو کسی خواہش کے بغیر نا, کوئی اپنی چاہت سے پیدا ہوا کیا؟ وہ حی و قیوم ہے, محی و ممیت ہے. وہ آپ بنائیے گا فہرست, سمجھ میں آیا کہ کتنی ایسی نعمتیں ہیں جو میرے چاہنے پر مجھے ملی, اور کتنی ایسی نعمتیں ہیں کہ چاہا کیا, خیال بھی نہیں گزرا, اور اللہ رب العزت نے وہ آپ کو نعمتیں آپ کی زندگی میں عطا کر دی. ذرا غور کیجیے گا, سمجھے نا. تو نعمتوں کا جب آپ کو حصول ہو, یا پھر جو ہے مصیبتوں سے بچنے کی بات اگر آپ کی ہوتی ہے, دونوں کے اوپر خیال کیجیے گا. تو کیا ارشاد فرمایا کہ کسی کی خواہش نہ کرے, اپنے معاملات کو اپنے رب کے سپرد کرے. وَفَوِّضُوا أَمْرِي إِلَى اللَّهِ, کہ نبیوں نے یہ ارشاد فرمایا کہ میں نے اپنے معاملے کو اپنے رب کے سپرد کر دیا. اِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ, کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کو ہر طرح سے, اچھی طرح سے, ہر طرح سے یہ دیکھنے والا ہے. ہر معاملے کے اندر, کوئی ایک معاملہ نہیں, ہر معاملے میں. اور اس کی بصارت کو تو کیا کہنا, اس کی مثال نہیں کوئی پیش کر. وہ معبود حقیقی ہے, بصیر ہونا اس کی شان, اس کی صفت ہے. ان اللہ بصیر بالعباد, ہر وقت بندے اس کی نگہبانی میں ہیں, اس کی رحمت ان کا سہارا بنی ہوئی ہے, اور وہ نگہبانی ہے. اللہ حافظی, اللہ ناصری, اللہ ناظری, اللہ نائی, یہ بزرگوں کے نعرے ہیں. اللہ ہی میرا حافظ و ناصر ہے, اللہ ہی میری نگہبانی کرنے والا ہے, اللہ ہی میری مدد کرنے والا ہے. اللہ معی, بس اللہ ہی میرے ساتھ ہے, اللہ اللہ ہی میرے ساتھ ہے. یہ صوفیوں کے نعرے تھے دوست, سمجھے نا. آپ کو کہیں ڈر ور لگے نا کبھی, کہیں آتے جاتے تو یہ پڑھ لیا کرو, اللہ حافظی, اللہ ناصری, اللہ ناظری, اللہ معی, سمجھے. انشاءاللہ ڈر بھی دور ہو جائے گا, مصیبت ہو تو وہ بھی ٹل جائے گا. بزرگوں کا نسخہ ہی ہے. بطور خاص سلسلہ اشرفیہ کے اندر اپنے مریدین کو مشائخین یہ سکھاتے اور بتاتے. تو بات سمجھ میں آئی نا. اور پھر آگے ارشاد فرماتے ہیں, اور اگر کوئی مصیبت اللہ رب العزت نے تیرے تقدیر میں لکھی ہے تو وہ آ کر رہے, سمجھے. تو کیا کچھ کر جانا چاہتا ہے کر جا, آنی ہے آئے گی, جس کا مقدر نہیں آپ کے لیے, قضاء مبرم جسے کہتے ہیں, آنی ہے آنی. پھر اس کے حق میں دعا کرنے سے دعا ضائع ہوتی ہے, ایسا نہیں, یاد رکھنا. ہم اس سے پہلے بھی آپ کو بتا چکے, دعا اللہ رب العزت اس کی شان ہی نہیں کہ اس سے کوئی مانگے, کچھ طلب کرے اور وہ نہ دے, یہ اس کے شان کے خلاف. رب تو وہ ہے جو دیتا ہی ہے, دیتا ہے رب نہیں, وہ جباد ہے, دیتا ہی ہے. اور یاد رکھنا, وہ دیتا ہے تو طلب کے مطابق نہیں دیتا, جب دیتا ہے طلب سے زیادہ دیتا, طلب سے سوا دیتا. ہاں, کب دینا ہے یہ اس کا اختیار ہے, یاد رکھنا, کب دینا ہے اس کا اختیار ہے. اس لیے کہ بندہ اپنی بہتری کو نہیں جانتا, رب ہمارا جو ہے نا پیارا رب, وہ ہماری بہتری کو جانتا ہے. تو ہوتا کیا ہے, مانگا, اللہ رب العزت جانتا ہے وہ کہ ابھی بندے کو دے گا, اس کا بھلا بھی ہو جائے گا اور بہتر بھلا ہوگا, دے دے گا فوراً. کچھ دیر رک کر تو کچھ دیر رک کر. اور کبھی یہ ارشاد ہوتا ہے, بندے تو نے ایسی دعا کیا ہے کہ دنیا میں دے دوں تو زیادہ نہیں ملیں گے, ایک کام کر, آخرت میں اپنی رحمت کے دروازے تیرے لیے کھول دوں گا. یہ دعا کے تین نتیجے یاد رکھنا کبھی بھی. ہاں, اس طرح سے دعا قبول ہوتی ہے. دعا پھر دعا ہو, سمجھے, دعا پھر دعا ہو. وہ کہتے ہیں کسی چیز سے نہ ٹال اس کو,
یہ مقام آنا چاہیے، یہ مقام ولایت کے دوست ہے نا، وہ پھر وہ کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے، کوئی نعمت آ جائے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، فرق نہیں پڑتا تو کیا مطلب یہ کہ نہیں وہ نعمت انہیں ڈگمگاتی نہیں ہے، ورنہ ہمیں کچھ مل جائے تو ہمارا تو ہم تو دیوانے اور پاگل ہو جاتے ہیں نا، یہ مل گیا تو پھر بس ختم، سمجھتے اب دنیا میں ہم سے آگے کوئی ہے ہی، وہ کہتے اپنے سارے معاملات اپنے رب کے سپرد کر، واہ سارے معاملات اپنے رب کے سپرد کر، ذرا کوئی رات ہماری ایسی بھی ہو کہ اپنے رب سے کہہ کر کے ہم سوئے، اے اللہ سارا کچھ تیرے سپرد، صبح جیسی ہو مولا تیرے سپرد ہے، تیرا بندہ بنا کے رکھ مولا، رات ہو یا دن ہو اپنے سارے معاملات تیرے سپرد کرتا ہوں، صبح اٹھے ہم کاش کہ سارا دن مولا تیرے سپرد ہے، جیسا تو رکھے گا میں شکایت نہیں کروں گا مولا، تیری شکایت نہیں کروں گا، حرف شکایت زبان پر نہیں آئے گا مولا، تو جیسا رکھے گا میں ویسا رہوں گا، اگر یہ دن میری نعمتوں کا ذکر دن ہے تو تیرا شکر ادا کروں گا، اگر یہ دن میرے لیے صبر کا دن ہے تو مولا میں صبر کروں گا، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ تو نے صبر کرنا ہے اگر مصیبت و آزمائش تجھ پر آئے تو، حرف شکایت اپنی زبان پر نہیں لانا، خاموش قبول کرنا، یہ خود کو اللہ کے سپرد کر دینے کا نام تسلیم ہے دوست، اللہ کے سپرد کر دینے کا، جب بندہ اپنے تمام امور کو اپنے رب کے سپرد کرتا ہے نا تو آپ ارشاد فرماتے ہیں پھر اللہ رب العزت کے رحمت کے اور اس کے کرم کے جلوے اس بندے کے اندر نمودار ہونے لگتے ہیں، جلوگر ہوتے ہیں، اس کی ذات سے وہ کرنیں پھوٹتی ہیں جو اعتماد اور یقین کی کرنیں، وہ پھوٹتی ہے پھر بندے سے اللہ رب العزت، جب بندہ اپنے سپرد کر دے سب معاملات، اس لیے یاد رکھیے گا سب سے بڑی زندگی ہمارے لیے نمونہ کس کی ہے، بولو حضور علیہ الصلوۃ والسلام، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو اٹھا کے دیکھو آپ، سیرت کا مطالعہ کرے تو آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں آسانیاں کم اور مشکلات ہمیشہ زیادہ رہی، چاہے مکی دور ہو یا مدنی دور، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی مشکلات کو آسانیوں کے مقابلے میں زیادہ قبول فرمایا، اسی میں رہنا پسند فرمایا، ہم تو آسانیاں چاہتے ہیں نا، ہاں گھر ایسا ہو جیسا کسی کا نہ ہو، پیسے اتنے ہو جتنے کسی کے پاس نہ ہو، صحت ایسی ہو کہ 70 سال کا بھی ہو جاؤں تو میں 20 سال کا لگوں، نہیں ہے کیا یہی خواہش نہیں ہے، بتاؤ آپ، تو مشکلات کے مقابلے میں آسانیاں ہر وقت ہماری یہی جستجو ہوتی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 13 سالہ زندگی تو دیکھو آپ، کیا کٹھنائیاں کیا کہہ سکتے ہیں آپ، آج ہم بھی گزر رہے ہیں نا، حضور غوث پاک کی یہ باتیں ہمارے اور آپ کے لیے تسلی کی ہے دوست، مصائب آئیں تو گھبرانا کہ اللہ موجود نہیں ہے، وہ گھبرائیں جنہوں نے معاذ اللہ ان کو خدا مانا ہے جو نہ دیکھتا ہے نہ جانتا ہے نہ ہل سکتا ہے نہ بول سکتا ہے، ان کو فکر کرنا چاہیے، اگر مصیبتیں آئی تو ہو نہیں سکتا کسی مصیبت کے اندر یہ طاقت نہیں ہے کہ اللہ کے اذن کے بغیر آ جائے، کوئی آزمائش اللہ کے حکم کے بغیر ہم تک پہنچ جائے، ہو ہی نہیں سکتا، تو وہ تو دیکھ رہا ہے نا، لیکن ہوتا کیا ہے جب مصیبت آتی ہے نا ہم اس سے جوجھتے اسی کے پیچھے پڑے رہتے اور ہم اپنے طریقوں سے اور ترکوں سے اسے دور کرنا چاہتے، کاش کبھی ایسا بھی ہو، یہ روحانی مجلس ہے دوستو، ایسا بھی ہو کہ ہم اپنے اپنے معاملات کو اپنے رب کے سپرد کریں، مولا میں تیرے سپرد اس معاملے، افوّدوا امری الی اللہ، قرآن کہتا ہے ہم سے آپ سے اپنے معاملات کو سپرد کرے، پھر دیکھے کون سا قانون آپ کی پوزیشن کو ہلاتا ہے آپ کو دہلاتا ہے، ذرا دیکھے تو صحیح، آپ تو اپنے معاملات کو، یہ بات سچی ہے کہ نہیں ذرا سوچو، ہم اپنے معاملات کو اپنے رب کے سپرد کرتے ہیں، ہم خود اپنے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں، میں اسباب کی بات نہیں بول رہا ہوں، اسباب کا تو استعمال کیا جائے گا، لیکن ذہن میں کیا ہوتا ہے یہ کریں گے تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، ہونا اے اللہ تو نے راستہ بتایا ہے کہ کھانے سے بھوک مٹتی ہے
میں دعا تجھ سے کرتا ہوں اللہ اس کھانے، ورنہ کھانا بسم اللہ پڑھ کے کیوں کھایا جاتا ہے، پھر کھا کے اللہ کی حمد کیوں کی جاتی ہے؟ کہ بندہ جو ہے نا ان دونوں کے درمیان اپنے اس معاملے کو اپنے رب کے سپرد کرتا ہے، بندہ میں کھاؤں گا تو صحیح مولا، پیٹ کا بھروانا یہ تیرا ہے رب تبارک و تعالیٰ فضل و کرم، اور کھا لیا تو شکر اس نے ادا کیا، مولا کھایا تھا، اب یہ صحت کا جسم اس وقت وہ بنے گا ہمارا کھانا جب تو فضل فرمائے گا۔ تو اپنے معاملات کو سپرد کرنا ہم نے سیکھا ہے کیا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہماری روزمرہ کی زندگی اس بات کی نشاندہی نہیں کرتی ہے ایسے کہ ہم کہے کہ واقعی ہم اپنے معاملات کو اپنے رب کے سپرد کر دیں، رب کے سپرد کر دیں۔ اور پھر دیکھیے نا، دنیا داروں کے سپرد کرتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے، کاش ہم اس کے سپرد کرتے کہ جو کبھی کسی کو دھوکا، اور جس کے پاس ناکامی نام کی کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی، اس کے سپرد کر کے دیکھیں۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ غار ثور میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام تھے، سیدنا صدیق اکبر نے کہا یا رسول اللہ، دشمن ایسے اوپر کھڑے ہیں ایسے ہمیں تلاش کر رہے ہیں کہ وہ کہیں اور نہ دیکھ کے صرف نیچے جھانک لے تو ہم دکھ جائیں۔ حضور نے ارشاد فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، اے میرے یار غار گھبرانا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو دیکھو اللہ نے ان کی نگاہیں ہر جگہ پہنچائی، جہاں پہنچنا چاہیے تھی وہاں نہیں پہنچی۔ تو آنکھیں عطا کرنے والا کون ہے؟ اس میں بصارت دینے والا کون ہے؟ پھر اس کے حکم سے وہاں آنکھوں کی پتلیاں چلتی ہے، ورنہ یہ آنکھیں ہوتی ہے سب کی ایک جیسی ہے؟ کیا نگاہیں سب کی ایک جیسی ہے؟ بولو، کہ اندھے تو ایسے بھی نظر آتے کہ جنہیں دیکھ کے آپ کہہ نہیں سکتے یہ اندھا، آنکھیں بالکل آپ کی ہماری جیسی ہوتی، دکھتا کچھ نہیں ہے۔ اللہ دکھتا کیوں ہے؟ ارے میں جسے چاہتا ہوں دکھاتا ہوں، نہیں چاہتا ہوں نہیں دکھاتا۔ یا اللہ مولا کیا ہے بندوں کے پاس؟ تو کچھ بھی نہیں۔ پھر بندہ کیوں میں کرتا رہتا، کیوں میں کرتا ہے نا؟ اپنی میں کو اس کے سپرد کر دے بندہ، ہے نا، بدو امری اللہ، یہی ہے، اپنے میں کو اس کی سپرد کر دے، کچھ نہ کرے وہ اپنے پاس رکھے، اس کو بڑھا دے آگے۔ تو بندے کو تو ایسے ہی فنا ہو جانا چاہیے، اور فنا ہو کر کے جب اس مقام پر آگے بڑھتا ہے بڑھتا ہے بڑھتا ہے اپنے معاملات کو اس کے سپرد کرنے کے بعد، تو رفیق اعلیٰ والی جو صفت ہے، سمجھے سمجھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام الی رفیق اعلیٰ وہ آخری مقام بندوں کے لیے، پھر جو ہے یعنی آخر تک، عمر کے آخر تک اور موت کے آنے تک، پھر وہ مقام آپ کو عروج عطا فرماتا ہے، عروج عطا فرماتا ہے۔ پھر آگے چل کر بڑی پیاری بات آپ ارشاد فرماتے ہیں، بندے کو مقام حاصل ہو جائے تو ہوتا کیا ہے؟ آپ بہت بڑی پیاری بات ارشاد فرماتے ہیں، کبھی ہم اس کو اپنے لفظوں میں بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن آپ ارشاد فرماتے ہیں جب بندہ ایسا بن کر اس مقام پر جاتا ہے نا، پھر اسے انبیاء، صالحین، صدیقین، شہداء کے مقامات کا مشاہدہ کرنے کا شرف حاصل ہو جائے۔ سمجھے کہ اللہ کے مقرب بندے کیسے ہیں، ان کے مقامات کیا ہے؟ بندہ جب اس پوزیشن میں آتا ہے کہ سب کچھ سونپ دیتا ہے، نہ وہ نعمتوں کی طلب کرتا ہے نہ مصیبتوں سے بچتا ہے، کرتے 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 رفیق اعلیٰ کی وہ خوشنودی اور رضا حاصل کرتا ہے، تو کیا پھر مقام؟ وہ مقام مشاہدہ میں چلا جاتا ہے، اور جو اس کے اعلیٰ درجوں کے بندے ہیں ان کے مقامات کا وہ مشاہدہ کرتا ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں انبیاء، صالحین، صدیقین، شہداء کے مقامات کیا ہے؟ ان کا مشاہدہ کرتا ہے۔ ہم نے کہا نا آپ سے کہ قیامت میں بہت کچھ ہوگا، تو اس میں ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ غوث و خواجہ کے نام تو بہت لیے ہیں، غوث پاک کیسے دکھتے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ رب العزت ہم سب کو اس منزل پر فائز فرمائے۔ سمجھے، صرف جنت نہیں دیکھنے کو ملیں گے، اور صرف جنت میں جانا نہیں ملے گا آپ کو، ہم کو یہ بھی دیکھنے ملے گا جنتی کیسے کیسے ہیں، جن کو ہم نے صدیوں بعد یاد کیا، اے اللہ تیرے وہ نیک برگزیدہ بندے کیسے ہیں، ہمیں انہیں دیکھنے کا موقع ملے۔ سمجھے آپ،
تو یہ ہے، وقت ہوا جاتا ہے، بڑا طویل اور بڑا پیارا خطبہ ہے سمجھے، اس کو بزرگوں نے پسند فرمایا، بار بار وہ پڑھتے تھے، اپنے وظیفے میں رکھتے تھے، جیسے ایک طرح سے پڑھتے تھے بار بار، تو پڑھ کے گزرتے ہوں گے، مجھے تو لگتا ہے وہ پڑھتے ہوں گے، روتے ہوں گے بیٹھ کر کے، اور دعائیں کرتے ہوں گے اپنے رب کے حضور کہ اللہ ان مقامات پر ہمیں بھی فائز فرما دے، اور یہ فکر و خیال ہمیں بھی عطا فرما جو تیرے ان برگزیدہ بندوں نے عمل کر کے گزر کے اس کے بعد پھر ہم سب تک اس کو پہنچایا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی یہاں سے آگے کی بات ہم آگے آئندہ کرنے کی کوشش کریں گے، تو یہ یاد رکھیے گا اسے، ہے نا، اس کو یاد رکھیے گا اسے، سمجھے، یہ بڑا اعلیٰ مقام ہے، یہ بڑا اعلیٰ مقام ہے، جس کا مطلب آپ یہ سوال نہ اپنے ذہن میں پیدا کیجئے گا، اس کا مطلب اللہ سے کچھ مانگنا ہی نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مصیبت آتا تو بولنا نہیں، اللہ گزار دے، نہیں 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 نہیں، یہ اعلیٰ مقام پہلے میں نے آپ کو سمجھایا، اس سے پہلے بھی سمجھایا ہے نا، بندوں کو جو ہے دھیرے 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 ترقی کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہوتا ہے، آگے بڑھنا ہوتا ہے، لیکن فرسٹ اسٹیپ جسے کہا، پہلے قدم پر آپ اپنی آپ کو خواہشات سے روکنے کی کوشش تو کر سکتے ہیں نا، آئے دن کیا ہوتا ہے، میں نے بتایا آپ کو کیا بات جھوٹی ہے کہ دن کی شروعات ہماری خواہشات کے ساتھ ہی ہوتی ہے، اور ایک دو نہیں ڈھیر ہوتی، یہ ہو جا یہ ہو جا یہ ہو جا یہ ہو جا، ہے طویل ہے وہ خواہشات ہماری، سمجھے، کاروبار اتنا ہو، گلہ اتنا آ جائے، نہیں ہوتا، بولو ہاں، اتنے پیسے مل جائے، یہ ہو جائے، ادھر چلے جاؤں، یہ کام رکا ہے، وہ ہو جائے وہ ہو جائے وہ ہو جائے، سب ہو جائے، بس اسی میں پورا دن گزر جاتا، اسی میں دن، تو ہمارا رب جو ہے ہمارے فکر و خیال میں ہو، ہمارے ذکر و عمل میں ہو، اپنا رب ہے نا، معاملات ہو جو بھی آئے، خوشی کا معاملہ آئے، غم کا معاملہ آئے، کوئی نعمت چھن جائے، کوئی مصیبت آ جائے، تو یہ نہیں کہ صرف جزا و فضا سے کام ہم لیں، رونا دھڑنا شروع کر دی ہم، سمجھے رونا پیٹنا شروع کر، نہیں، اپنے معاملات کو ٹھنڈے دل سے اپنے رب کے سپرد ہے نا، یہ اللہ تیرے سپرد ہے مولا، تو چاہے تو اس منزل سے نکال سکتا ہے میرے رب، تو نہ چاہے تو کوئی نہیں نکال سکتا مولا، کوئی نہیں نکال سکتا، یہ نعمت ہے رب تبارک و تعالیٰ، اس کے حصول کی خواہش ہوتی مولا، میرے حق میں بہتر تو جانتا، میں خواہش نہ کروں مولا تیرے حضور جو ہے، اپنی آرزو رکھو، اپنی خواہش رکھو، اپنی بات رکھو تیرے حضور کہ تو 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 جو چاہے وہ، کہ میں اسی میں اسی تسلیم و رضا کی کیفیت کے ساتھ گزروں، یہ خیال ہمارا اور آپ کا ہونا چاہیے، سمجھے، یقین جانو یہ وہ فکر ہے، یہ وہ خیال ہے کہ اس کو اگر بندہ ٹھنڈے دل سے سوچ کر کے اپنی زندگی کا حصہ بنائے گا، پھر یاد رکھیے گا ہماری زندگی کی جو بے سکونی ہے، بے قراری ہے، جو انتشار ہے نا، وہ دور ہو جائے گا، دن کو سب کچھ کرتے پھر چین نہیں ہوتا، رات کو سکون کی نیند سونا چاہتے لیکن اس کروٹ تو اس کروٹ، کل وہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، ہاں ابھی پتا بھی نہیں چلتا بندوں کو، بزرگوں نے تو اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر موت کی رفتار بندوں کو بتانا شروع کر دیا جائے، یعنی کہ موت کی رفتار اگر ہمیں بتا دی جائے کہ کس رفتار سے موت ہماری طرف بڑھ رہی ہے، تو بندہ خواہش کرنا ہی چھوڑ دے، کسی چیز کی خواہش نہ کرے، کیا کہا، موت کی رفتار جو بڑھتی نا لوگوں کی طرف، انسانوں کی طرف، پیدا ہونے کے بعد تو یہاں پیدا ہوا کہ موت اپنی منزل سے نکلی پانے کے لیے اپنے شکار کو، تو اس کی جس تیز رفتاری سے موت ہماری طرف بڑھ رہی ہے، اگر اس رفتار کو ہم دیکھ لیں تو دنیا میں کسی چیز کی خواہش نہ کریں، لیکن ہم جانتے نہیں، اللہ نے پردے میں راز میں اسے رکھا ہوا، سمجھے، پھر سنیے گا، پھر یہ تو آتی ہے، یہ بات آپ کو اور تازہ کر دوں کہ بزرگوں نے یہ بھی ارشاد فرمایا، اور وہ ایسا رحیم و غفور الرحیم ہے، اور ایسا رزاق ہے کہ جس تیزی کے ساتھ موت آدمی کی طرف بڑھتی ہے نا، اس تیزی سے زیادہ اس کا رزق اس کی طرف بڑھا کرتا، موت کی تیزی سے زیادہ اس کے رزق کی رفتار ہوتی ہے، اس کا رزق اس کی طرف پہنچتا ہے، ہم اس کی طرف بھاگ رہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم رزق لاتے، نہیں بندے سمجھ جا تو، آج تو سمجھ لے میرے بھائی، رزق تو نہیں پاتا نہ لاتا ہے، رزق تیرے پاس آتا ہے، رزق تیرے پاس آتا ہے، وہ رب ہے، اس کا انتظام ہے، اس کا انتظام ہے، خدا خدا کی قسم اس کا انتظام ہے، ورنہ جاؤ آپ یہ بازاروں مارکیٹوں میں دیکھو، یہ آتا کہاں سے ہے، آتا کہاں سے، کیسا پہنچتا ہے، اور کیسا ہمارے منہ تک آتا ہے، اور آ کر ہماری غذا بنتا ہے، سمجھے، یہ بھی بزرگوں نے فرمایا ہے کہ کسی رزق کو ضائع کرنے سے پہلے یہ سوچو کہ تم تک پہنچنے تک اس نے کتنی منزلیں طے کی، اور کتنا وقت لگا ہے کہ اس وقت کو کاٹنے کے بعد تمہارے کھانے کے لائق بنائے، کبھی سوچتے،
ایک روٹی کا ٹکڑا چھوڑ دیا ہم نے، اس روٹی کے ٹکڑوں کے پیچھے آپ جائیں گے تو ایک دنیا آپ کو دکھے گی، اس سے پہلے وہ گیہوں کے دانے ہیں، گیہوں کے دانے سے پہلے پھر وہ جائیں گے آپ تو وہ درخت ہے، درخت سے پہلے بالیاں، بالیوں سے پہلے وہ ایک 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 بیج ہے، کچھ بیج سے پہلے کی دنیا اپنی ہے، وہیں سے شروع کرو تو بیج ہے، پھر زمین کا سینا ہے، پھر پانی ہے، پھر آب و ہوا ہے، سورج کی گرمی ہے، پھر وہاں پر جو ہے وہ مزید جو جتنی چیزیں ہیں ان کا ہٹانا ہے، اس کے بعد کئی مہینوں کے بعد نکلنا ہے، نکلنے کے بعد وہ بالیوں کا نکلنا ہے، نکلنے کے بعد جھڑنا ہے، جھڑنے کے بعد صاف ہونا ہے، بوریوں میں بھرنا ہے، بازار میں آنا ہے، ایک سے دوسرے کو، دوسرے سے تیسرے کو بکنا ہے، وہ بک کر تمہارے پاس آنا ہے، پھر آٹا بننا ہے، آٹا بن کے پھر تمہارے پاس آنا ہے، پھر گوندھنا ہے تو پھر روٹی بننا ہے تو سیکنا ہے، پھر تمہارے پاس آنا ہے، جس تم نے بے دردی کے ساتھ روٹی کے ٹکڑے کو اٹھا کے بازو کر دیا، کبھی سوچا کتنی منزلوں کو طے کر کے یہ ہمارا رزق بنا تھا، ہم نے اسے ضائع کر دیا، ہے کوئی جو ہمارے گھر کی بیوی بہن یا ماں اور بیٹی بنا کے جو روٹی دیتی ہے وہ ویسی تازہ روٹی کوئی کھیت سے نکال دے، لیکن کس بے دردی کے ساتھ ضائع کر دے۔ حضور نے ارشاد فرمایا کسی گھر میں ہونا یہ اللہ کی رحمت کا نظارہ ہے، اس لیے اللہ روٹی کو کبھی جو ہے نا یاد رکھنا، کبھی اس کی بے حرمتی بے عزتی نہ کرنا، عزت کے ساتھ ہے نا، ایک ایسی چیز ہے، اگر اللہ نے اپنی رحمت کا وہاں سے جو ہے نا رخ پھیر دیا، جس نے روٹی کی قدر نہ کی، اناج کی قدر نہ کی، وہ رخ پھیر دیا تو پھر کوئی چیز نہیں ہے کہ اسے لوٹا کر ہمارے اور آپ کے گھروں میں واپس لا کر دے دے، ہے نا۔ اچھی فکر پیدا کیجیے، ان باتوں پر غور کیجیے، جو اچھی لگے سوچیے، اپنے زندگی کا حصہ بنائیے۔ اللہ رب العزت مجھے آپ کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، اقوال سمجھ لیں۔